अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, माय नेम इज़ हसन रज़ा। उम्मीद करता हूँ आप तमाम बखैर वाफियत हैं। डियर व्यूअर्स, कुछ रोज़ कबल ईद उल अज़हा के दिन स्वीडन में एक इंतहाई दिल खराश वाक़या पेश आता है कि एक मलाऊन एक शख्स कुरान पाक की बेहुरमती करता है, कुरान पाक को नज़र आतिश करता है, जिस पर पूरी दुनिया में एहतजाज किया जाता है। जितने भी इस्लामिक ममालिक हैं, बल्कि जो नॉन इस्लामिक स्टेट्स हैं, उनमें भी मुसलमान घरों से बाहर निकलते हैं और जिनकी दिल आज़ारी हुई है, यकीनन बहुत दिल आज़ारी हुई है, और वो अपना भरपूर एहतजाज रिकॉर्ड करवाते हैं। इस इवेंट के ऊपर मुझे मेरे जहन में कुछ पॉइंट्स चल रहे थे, तो मैं बहुत दिनों से सोच रहा था कि वीडियो बनाऊं। तो आज मैंने अपनी करेज को इकट्ठा किया और सोचा कि क्यों ना इसके ऊपर थोड़ी सी बात की जाए, क्योंकि इसके ऊपर बात करना आम तौर पर एक बड़ा टैबू समझा जाता है। लेकिन स्टिल मेरे जहन में कुछ पॉइंट्स, कुछ चीज़ें चल रही थी जिनको मेरा ख्याल है मेरे लिए डिस्कस करना ज़रूरी था। तो ये जो वीडियो आप देखने वाले हैं, ये वीडियो मुकम्मल तौर पर मेरे पर्सपेक्टिव, मेरे पॉइंट ऑफ व्यूज़ पर है। अगर आप इन मेरे पर्सपेक्टिव्स, मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से इख्तलाफ करते हैं तो प्लीज़ उनका इख्तलाफ खुलकर कीजिए कमेंट्स में। आप मुझे बता सकते हैं कि मुझे किस कॉन्सेप्ट को, अपने किस पॉइंट को चेंज करना है। और अगर आप मेरे किसी पॉइंट से एग्री करते हैं तो वो भी ज़रूर बताइएगा कि हाँ, ये वाली बात दुरुस्त फील होती है। ये जो इवेंट हुआ, इस इवेंट के मेरे ख्याल में दो रुख हैं, दोनों रुख हमें देखने चाहिए। पहला रुख जो स्वीडिश गवर्नमेंट का था, जब ये इवेंट ईद उल अज़हा के दिन स्टॉकहोम्स मस्जिद के बाहर हुआ, तो वीडियो में ये देखा जा सकता है, लोगों ने वीडियोस देखी हैं कि ये जो शख्स सलमान नामी शख्स था, ये बड़ी पुलिस की मौजूदगी के अंदर, पुलिस की भारी नफरी के अंदर जो इसे प्रोटेक्ट कर रही है, कुरान पाक को माज़अल्लाह नज़र आतिश कर रहा है, उसकी बेहुरमतियाँ, गुस्ताखी कर रहा है। अब यहाँ पर लोगों का ये सवाल था कि ये प्री प्लान्ड इवेंट है, स्वीडन की गवर्नमेंट ने इसे खुद करवाया है, पुलिस इसे खुद सपोर्ट या प्रोडक्शन या दिफा फराहम कर रही है, तो ऐसा नहीं था। जो इनिशियल स्टेजेस के ऊपर स्वीडिश गवर्नमेंट का एक यूँ समझ लीजिए कि मौक़िफ़ था, वो ये था कि स्वीडन में ब्लास्फेमी लॉ कोई भी नहीं है। स्वीडिश गवर्नमेंट फ्रीडम ऑफ स्पीच को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करती है, ह्यूमन राइट्स को बहुत ज़्यादा प्रोटेक्ट करती है। तो किसी भी मजहबी किताब को जलाना स्वीडिश लॉज के मुताबिक कोई गुनाह, कोई जुर्म नहीं है। वो शख्स एक एहतजाज करने के लिए आया था, एहतजाज के दौरान उसने एक 1.5 अरब लोगों की मजहबी किताब को जलाया, उनकी दिल आज़ारी की। चूँकि स्वीडिश लॉ के मुताबिक कोई जुर्म नहीं था, इसी वजह से पुलिस ने उस शख्स को प्रोटेक्शन फ्राहम किया। तो जो स्वीडिश गवर्नमेंट का मौक़िफ़ था वो ये था कि हम फ्रीडम ऑफ स्पीच की मुकम्मल प्रोटेक्शन करते हैं, ह्यूमन राइट्स की मुकम्मल प्रोटेक्शन करते हैं, जिसकी वजह से हमने किसी भी मजहबी किताब, रिलीजियस बुक की कोई गुस्ताखी, कोई बेहुरमती, कोई ब्लास्फेमी का कोई लॉ अपने कानून में नहीं रखा हुआ। तो जिसकी वजह से उसने वो किया, हमें उसको प्रोटेक्शन देनी पड़ी। सिर्फ स्वीडन ही नहीं, दुनिया में बहुत सारे ऐसे ममालिक हैं, डेनमार्क भी है। डेनमार्क के ऊपर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, डेनमार्क भी, जिसमें ब्लास्फेमी का कोई लॉ नहीं है। अच्छा, अब बात आगे थोड़ी सी लेके चलते हैं, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच से क्या मुराद है। देखिए, फ्रीडम ऑफ स्पीच और आज़ाद ख्याली के ऊपर हर शख्स की एक अपनी राय है। मेरी राय ये है, फ्रीडम ऑफ स्पीच, ये आज़ादी, बोलने की आज़ादी उस वक्त ख़त्म हो जाती है जहाँ पर किसी दूसरे शख्स का फ्रीडम डिस्टर्ब हो रहा हो। देखिए, ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं था। इस इवेंट को अगर आप गौर से देखें तो ये मस्जिद के सामने मुसलमानों की एक कसीर तादाद के सामने, जो ईद की नमाज पढ़ने आए थे, उनके सामने उनकी रिलीजियस बुक को जलाया गया। ये फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं था, ये एक हेटेड क्राइम था। ये मुसलमानों के अंदर एक आग पैदा करने वाली बात थी।
مطلب اگر فریڈم آف سپیچ ہی سمجھنا تھا کہ اگر ایک بندے کی کوئی ذاتی گرج یا دشمنی ہے تو وہ اسے گھر میں بیٹھ کے بھی کر سکتا تھا، لیکن اس نے مسلمانوں کی ایک مسجد کے سامنے، مسلمانوں کی ایک درسگاہ کے سامنے سے ایک قرآن پاک کی بے حرمتی کی. تو یہ بیسکلی ایک ہیٹ کرائم تھا. یہاں پر مسلمانوں کو اوفینڈ کیا گیا ہے. تو میں نے یہ جو ابھی کہا کہ فریڈم آف سپیچ وہاں پر ایک شخص کی ختم ہو جاتی ہے جہاں پر کسی دوسرے شخص کا فریڈم آف سپیچ کمپرومائز ہونا شروع ہو جائے. تو یہ قطعی طور پہ فریڈم آف سپیچ نہیں ہے، بلکہ دنیا میں ایتھیکلی فریڈم آف سپیچ کے زمرے میں کسی بھی مذہبی چیز کو، مذہبی املاک کو، کتاب کو، لوگوں کو نقصان پہنچانا یہ فریڈم آف سپیچ نہیں ہے، یہ ایک ہیٹ کرائم ہے، یہ ایک کرائم ہے. اگر سویڈش گورنمنٹ کا یہ موقف ہے کہ یہ ہمارے لا کے مطابق مکمل طور پر لیگل ہے، تو اس پر بھی میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ اگر کوئی چیز لیگل ہو تو قطعی طور پہ اس کا صحیح ہونا ضروری نہیں ہے. ہر لیگل چیز ضروری نہیں ہے کہ ٹھیک بھی ہو، ایکسیپٹیبل بھی ہو. یہ تو تصویر کا ایک رخ ہو گیا. اس کے اوپر سویڈن کی گورنمنٹ کو، سویڈش گورنمنٹ کو کوئی پراپر قانون سازی کرنے کی ضرورت ہے. اس کے بغیر آپ دیکھ سکتے ہیں کہ سویڈش گورنمنٹ جو ایک بڑا پرامن ملک تھا، جس میں کبھی اتنا کرائم بھی نہیں تھا، لٹریسی ریٹ ٹاپ پہ تھا، آج دیکھیں پوری دنیا میں اس کی کس قدر بدنامی ہو رہی ہے. تصویر کا دوسرا رخ یہ ہے کہ سیاست ہمیشہ سے خطرناک رہی ہے. اقتدار کی جنگ، اقتدار کی ہوس، بھوک، ہمیشہ اس نے کبھی بھی اچھے اثرات مرتب نہیں کیے. پچھلے کچھ مہینوں سے سویڈن جو ہے وہ نیٹو کے اندر اپنی ممبرشپ کے لیے تڑپ رہا تھا، اپنی ممبرشپ کے لیے کوششیں کر رہا تھا، اور بڑی امید تھی کہ فیبروری 2023 کے اندر سویڈن کو اپنی نیٹو میں ممبرشپ مل جائے گی. لیکن جنوری میں کیا ہوتا ہے؟ یہ سویڈن کا پہلا واقعہ نہیں ہے قرآن پاک کی بے حرمتی کا. جنوری میں راسمس پلوڈن، یہ ملاؤن حرامی شخص، اس نے ٹرکش ایمبیسی کے سامنے قرآن پاک کی پھر بے حرمتی کی، قرآن پاک کو نظر آتش کیا. یعنی جنوری میں یہ واقعہ ہو چکا ہے. ٹرکش ایمبیسی کے سامنے قرآن پاک کو کس شخص نے جلایا؟ راسمس پلوڈن. اور کیوں جلایا؟ آئیے تھوڑی سی اس کے اوپر مزید گہری نظر ڈالتے ہیں، کرٹیکل انالیسس کرتے ہیں اس کا. راسمس پلوڈن ڈنمارک اور سویڈن ڈوئل نیشنلٹی رکھنے والا شخص ہے، اور اس کی ایک اپنی پارٹی بھی ہے، عجیب سا رام کرس نام کی ایک پارٹی ہے اس کی. تو یہ پارٹی بیسکلی فریڈم آف سپیچ اور ہیومن رائٹس پر مبنی ایک پارٹی. اس کا منشور ہے کہ جی انسان کو مکمل ہیومن رائٹس ملنے چاہیے، فریڈم آف سپیچ ہونا چاہیے. اسلام چونکہ اپریسو ریلیجن ہے معاذ اللہ، تو اسلام کی کوئی جگہ نہیں ہے سویڈن کے اندر یا ڈنمارک کے اندر. تو اس نے قرآن پاک کو نظر آتش کیا. اصل وجہ جو تھی وہ یہ تھی کہ سویڈش گورنمنٹ کو نیٹو کی ممبرشپ سے روکا جا سکے، بیکاز ترکی اور البینیا دو اسلامی ممالک ہیں، یہ سویڈن کی نیٹو میں ممبرشپ کے خلاف تھے. اس سے کیا ہوا؟ اس ایونٹ سے، ٹرکش ایمبیسی کے سامنے قرآن پاک کی بے حرمتی سے، اس ایونٹ سے ٹرکی نے مزید مخالفت کی سویڈن کی. اور ہوا یہ کہ پھر ٹرکی نے جو ملاقات طے کی ہوئی تھی سویڈن کے ڈیفنس منسٹر کے ساتھ اور فورن منسٹر کے ساتھ، اس کو بھی پوسٹ پون کر دیا. اور پھر ہی کچھ مہینوں کے بعد جب یہ معاملات قطرے ٹھنڈے ہونے شروع ہوئے تھے اور امید تھی کہ بھی پھر ٹرکی اور سویڈن کی کچھ باتیں، کچھ مذاکرات، کچھ ڈیلز طے ہو جائیں گی، پھر یہ واقعہ ہو گیا. اس بار یہ واقعہ کرنے والا شخص یہ عراقی ایکس مسلم تھا. ایکس مسلم تھا، ہی واز دا مسلم ان دا فرسٹ پلیس. پھر اس کے بعد اس نے اپنا مذہب چینج کر لیا، یہ مرتد ہو گیا، یہ ایتھیسٹ بن گیا. ایتھیسٹ آپ جانتے ہیں کیا ہوتا. اب اس نے پھر سے یہ ایک ایونٹ کیا. اور میں آپ کو مزے کی بات بتاؤں، اس سلمان نامی شخص نے یہ کہا تھا کہ میں اگلے 10 دن کے اندر پھر ایک قرآن پاک نظر آتش کروں گا. لیکن چونکہ اب پوری دنیا میں ایک آگ برپا ہو گئی ہے، مسلمان اکٹھے ہوئے ہیں. چلیں کسی بہانے تو مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں. میری دعا یہ ہے کہ مسلمان صرف ایسے ہی ایونٹس پر نہیں بلکہ بہت سارے ایونٹس پہ اکٹھے ہوا کریں، بلکہ اکٹھے ہی رہیں، کیونکہ ہم ہیں ہی ایک. تو
اس کو ڈیتھ تھریٹس بہت زیادہ ملنے شروع ہو گیا، پھر یہ چھپ بھی گیا، اس نے معذرت بھی کی ہے اور اب امید ہے کہ یہ اس طرح کا ایونٹ نہیں کرے گا۔ اب میرا پرسپیکٹیو، میری رائے یہ ہے کہ بحیثیت قوم ہمیں یونائٹ ہونا چاہیے، ہمیں اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا چاہیے، کوئی ایک شخص قانون یا مذہب کو ہاتھ میں نہ لے اور خود کوئی فیصلہ نہ کرے، یہ اسٹیٹس اور ہیڈ آف دا اسٹیٹس کا ایک کام ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ ابھی تحریک لبیک والوں کی طرف سے بھی کوئی پیغام آئے گا، کیونکہ میری نظر سے بھی ان کا کوئی پیغام نہیں گزرا۔ اگر انہوں نے یا ان کے کسی سینئر نے کوئی کسی رہنما نے کوئی اس طرح کا پیغام دیا ہے، کوئی اپنا بیان دیا ہے کہ جس میں سویڈن کی مخالفت کی گئی ہو، سویڈن کے سفیر کی مخالفت کی گئی ہو جو یہاں پر موجود ہے، یا ہمارے جو سفیر سویڈن میں موجود ہیں ان کی کوئی مخالفت کی گئی ہو، یا کوئی بھی اس طرح کا پیغام دیا گیا ہو جس میں انہوں نے اپنا ایک احتجاج ریکارڈ کیا ہو، تو ضرور میرے ساتھ شیئر کیجیے۔ اپنا بے انتہا خیال رکھیے۔ سی یو ان دی نیکسٹ ویڈیو۔ اللہ حافظ۔